السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رابطہ بورڈ شہر میں ہم نے یہ پی سی او لے کر دیا شاہ صاحب کے بیٹے کو. اس کے اوپر تقریباً 70,000 روپے لاگت آئی. یہ اب پی سی او چل رہا ہے اور کسی کو جو آمدنی ہو رہی ہے اس سے یہ گھر کا اپنا خرچہ چلا رہے ہیں. اللہ پاک عالم محمد چیریٹی کے چیئرمین سید محمد فاروق اور چیریٹی عالم محمد چیریٹی سے تعاون کرنے والوں کو عزتیں اور برکتیں عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم جناب. تھوڑے بندے اتنے پہنچ گئے ہیں. انہوں کا بہت بہت شکریہ جی. عالم محمد چیریٹی والے انہوں کا بہت بہت شکریہ ہے سارے تعاون کرنے میں. انہوں کا بہت بہت شکریہ. Thank you.